اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب صدر تقریب، مہمان گرامی، جناب سابق وزیر صحت، جناب چودھری محمد رفیق نیر صاحب، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، حاضرین و ناظرین، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑ کر تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے پر آپ تمام دوستوں کو، آپ تمام حضرات کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور اس کے بعد آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ سمجھدار کہتے ہیں کہ لاموں کی خطا سختیوں کی سزا۔ حضرات محترم، ہم نے دو عشرے قبل خورشالہ کے بعد اماد کالس کا پروگرام دیکھ کر ہم یہ سمجھے کہ یہ جو گجر برادری کا اتنا عظیم و شان پروگرام ہے، اماد کالس کا والد بڑا آدمی نہیں تھا، ان کے دادا بڑے آدمی نہیں تھے، بلکہ 1882 میں جب اس ریاست کے اندر مہاراجے نے مقدمی دی تو اس کے پردادا بقام احمد تھے۔ اس بنیاد پر اگر جلسہ ہو گیا تو کیا وجہ؟ لیکن اس کے بعد گجر برادری نے یہ محسوس کر لیا ہے کہ 2006 میں اور 2011 میں ہم نے جو فیصلہ کیا تھا وہ ہمارا فیصلہ غلط تھا۔ ہمارا کل بھی قائد رفیق نیر تھا اور آج بھی ہمارا قائد رفیق نیر ہے۔ میں گورسی برادری سے یہ امید رکھتا ہوں 2006 کا الیکشن ہم نے، ہمیں کس نے ہرایا تھا؟ 2011 کا الیکشن کس کی وجہ سے پیپلز پارٹی جیتی تھی؟ جس دن چودھری یاسین نے گورسی برادری کی اور سر سے پگ اتار کر لطیف اکبر کا دوسرے کے سر پہ رکھنے کا مشورہ دیا تو ہم نے کہا تھا آج جو ہے وہ گجر برادری متحد ہو چکی ہے اور بازمیر گورسی جو ہے وہ اب پیپلز پارٹی میں نہیں رہے گا۔ حلقہ نمبر 5 کا بہادر شاہ ظفر، راجہ نثار اور اس را پتر دوئے پکھلاٹ کا شکار ہیں، راتی پیوم امیدوار ہو رہا ہے، پھیری پتر ہو رہا ہے، جس طرح مغلن راتی امیدوار پیو یا سویرا امیدوار پتر ہے، رائے پوت برادری بھی تیار کری گی دا جس طرح مغلن ستیا ناس کی تیزی قوم نہیں، اے راجہ نثار اپنے دو رکھتے اس نے اپنی اکھا نار تک کیا اس نے جڑا اچھر کر سا۔ ولید انقلابی پریشان حال ہے، اس کی اس گلے نے پتا ہے کہ جناب اچھر میرے نال اسی اور کسی نے لونا نظر نہیں اچھنا۔ میں تمام دوستوں مبارکباد پیش کرنا بس